رکھی ہوئی ہے اسی طرح گزرے گی, اور یہ فیصلہ میرا ہے. کسی کو اس کٹھن مرحلے سے نہ گزرنا پڑے جس سے میں گزری ہوں. میں ڈاکٹر بھی ہوں اور میں مریض بھی رہ چکی ہوں. گلوکوما کا مرض ایسا بیماری ہے کہ جو ساری زندگی میرے ساتھ لگا رہے گا. پہلے 2010 میں جب معلوم ہوا میری ایک آنکھ ضائع ہو چکی تھی, الٹی آنکھ, لیفٹ آنکھ, تو 5 سال بعد میری دائیں آنکھ ہے یہ بھی متاثر ہوئی. خود کو مضبوط کرنا پڑا کیونکہ میرے آگے میرے بچے کھڑے تھے. سو پہلے بلاگ بنایا, سائٹ بیونڈ سائٹ, اسی سال میں لکھنا شروع کیا آرٹیکلز, اپنے آپ کو کمپیوٹر لٹریٹ بنایا. جو رنگ میں محسوس کر رہی تھی, جو آوازیں میں سن رہی تھی, جو جذبات جو میرے چہرے پہ مسکراہٹ آ جاتی تھی, اس کو میں نے سوچا کہ میں نے کینوس پہ اتارنا ہے. 2 سال پہلے میں نے پینٹنگ شروع کی, کرتے کرتے سیکھا, بس جو محسوس کر رہی تھی اس کو وہاں ٹرانسفر کر رہی تھی. تو مصیبتیں بھی آئیں گی, رکاوٹیں بھی آئیں گی. اب میری کہانی یہ ہے, کسی اور کی کچھ اور ہوگی مگر اتنی ہی اہم ہوگی.